अस्सलाम नाज़रीन, मैं आपका होस्ट, आपका दोस्त सैयद अब्बास गिलानी कनाडा टोरंटो से आपकी खिदमत में हाज़िर हूँ। नाज़रीन, बहुत एक अहम वीडियो अपलोड कर रहा हूँ। आजकल जो भाग दौड़ लगी हुई है नेशनल असम्बली में गवर्नमेंट वफाक पे बनाने के लिए, तो वफाक में गवर्नमेंट बनाने के लिए दो ग्रुप मुतहरक है, जिसमें ज़रदारी ग्रुप और नवाज शरीफ ग्रुप। और मैं ये समझता हूँ कि ज़रदारी साहब की जो शराइत हैं मियाँ नवाज शरीफ को, मेरे ख्याल में इस कदर सख्त होंगी कि बहुत मुश्किल से ये इकट्ठे बैठेंगे। और जहाँ तक तल्लक है, ज़रदारी साहब और मियाँ नवाज शरीफ दोनों ही एक दूसरे को दिल से पसंद नहीं करते और मजबूरी के तहत इकट्ठे होंगे। और असल में बात करने का ये मकसद है, जिस तरह से भी इन लोगों ने सीटें ली हैं, जो भी मोहब्बत के साथ, वो सब आवाम में है हर बात। और सोशल मीडिया पे भी सब दोस्तों को पता है, डिस्कस भी हो रहा है ये सब कुछ, जो भी मामला चल रहा है। अच्छा, मेरी बात ये है ज़रूरी जो मैं करने वाला हूँ कि हमाद अज़हर साहब इमरान खान साहब के बहुत काबिल एतबार शख्सियत हैं। और हमाद अज़हर साहब जो हैं उन्होंने उनका मौक़िफ़ ये मैंने सुना है कि मैंने जनाब मोहतरम इमरान खान साहब को ये तजवीज़ दी है कि क्यों ना मुल्क के मुफ़ीद वसी तर मफाद में हम ज़रदारी के साथ बैठ जाएँ और मिलकर हुकूमत बना लें, ताकि मुल्क की आवाम के लिए कुछ कर सकें। देखें, बात ये है कि मकसद तो ये है कि उनका ये मौक़िफ़ है कि जो मियाँ साहब है, ये अपने सारे काम करके एकदम से पहले विदिन नो टाइम बाहर भाग जाते हैं। और ज़रदारी साहब का ये है कि ये यहाँ रहते हैं, इनके दोस्तों से भी अच्छे तल्लुकात हैं, ये अपने काम में मुश्किल मिजाजी है। मैं ज़रदारी साहब को एक तरह से जानता हूँ कि ज़रदारी साहब की सबसे बड़ी खूबी है, देखें लोगों को इख्तलाफ हो सकता है, ये जब कमिटमेंट करते हैं ना, तो फिर पीछे नहीं हटते। मैं आपको बता दूँ, कमिटमेंट के बड़े पक्के आदमी। और मैं ये समझता हूँ कि ज़रदारी साहब, अगर वो तो चाहेंगे कि इमरान खान साहब के साथ मिलकर वो घूमने में बैठें। दो वजह होगी। एक तो ज़रदारी साहब को पता है कि मैं अगर पीटीआई के साथ बैठूँगा तो फ्यूचर में मेरा वोट बैंक और गुडविल बनेगी, बेहतर होगी। क्योंकि अब नवाज शरीफ के साथ बैठने से उसको कोई फ़ायदा नहीं है। देखो, नवाज शरीफ को लोग आज पब्लिक में कुछ अच्छे अल्फाज में नहीं याद कर रहे। इसी तरह ज़रदारी साहब के बारे में राय तो थोड़ी सी डिफरेंट है, मगर जब ये नवाज शरीफ के साथ जफ़ा मारेंगे तो उनके लिए भी राय उससे भी बुरी हो जाएगी अवाम में। तो असल में मकसद तो यह है कि अवाम में कल आपको जाना है, आज नहीं तो कल, वहाँ पर आपकी पोजीशन बेहतर रहनी चाहिए। अच्छा, मैं अब आता हूँ वापस उस बात पर जहाँ हमाद अज़हर साहब ने तजवीज़ दी है जनाब मोहतरम इमरान खान साहब को कि हमें ज़रदारी को अगर मजबूरी के तहत, यही लफ्ज़ है मेरे लिए तो, साथ बैठा लें तो शायद मुल्क पाकिस्तान की आवाम के लिए हम कुछ कर लें। तो अब देखते हैं, इमरान खान साहब का मौक़िफ़ शुरू से यही था कि ये दोनों टोले जो हैं, ग्रुप जो है, उनकी नज़र में करप्ट और बेईमान हैं, इनके ख़िलाफ़ रहे हैं। अब देखते हैं कि क्या सिलसिला है। अगर इसमें और एक प्रॉब्लम आ जाएगी, अगर इमरान खान साहब चाहते हैं कि वो पीपल्स पार्टी के करीब आए और दोनों मिलकर हुकूमत बना तो आसानी से लेंगे, कोई इशू नहीं। मगर अब देखना ये है कि ज़रदारी साहब अपनी मर्ज़ी से इमरान खान साहब के साथ जफ़ा डाल सकते हैं, हुकूमत बना सकते हैं कि नहीं। या फिर वो जो दोस्त हैं ज़िम्मेदार, उनके साथ उनकी कहने की मुनासबत से ही करेंगे, या उनके ख़िलाफ़ होते हुए आप ज़रदारी साहब को ख़ुद से फ़ैसला लेकर इमरान खान साहब के पास जा सकेंगे। अगर तो ये इस कदर ये रखते हैं हौसला, तो ये एक अलग बात है। वो मेरी मुराद ये है कि यहाँ पाकिस्तान में कुछ दोस्त अब फ़ैसले अपनी मर्ज़ी से नहीं करते, तो उसमें कुछ दोस्तों की मोहब्बत भी शामिल हाल होती है। अब देखना यह है कि मियाँ साहब ज़ाती तौर पे चाहते हैं, जो मैं करीबी ज़राए से बता रहा हूँ, जो मैं मेरे दोस्त ही उनके साथ वो बसता है, उनके साथ है लोहे है, वो मुझे बताते हैं गिलानी साहब, बात ये है कि मियाँ साहब चाहते हैं कि मैं ज़रदारी के साथ ना जाऊँ इल्हाक में। और वो चाहते हैं 30 से 35 जो मेरे आज़ाद जो हमारे लोग हैं वो उनकी तरफ आ जाएँ, तो वो हुकूमत उनके साथ मिल के कुछ पेशरफ्त करके बना सकते हैं। बहरकैफ 30-35 तो बहुत मुश्किल टास्क है। देखिए, बात सुनें, कानून आइन अपना रास्ता लेगा। और जो पीटीआई के आज़ाद उम्मीदवार हैं, उन्होंने पेपर वर्क के साथ एक्सेप्ट किया हुआ है कि हम पीटीआई के मेंबर्स हैं, तो उनके लिए बड़ी मुश्किलात होंगी। वो चले जाएंगे, ठीक है, उनको बड़े ख्वाब दिखाए जाएंगे, बड़ा कुछ दिया जाएगा, मगर ये है कि कल को अगर अदालत से कुछ
ایسے معاملات چلتے ہیں تو میرے خیال میں ان کو شرمندگی کا سامنا کرنا پڑے گا اور عوام میں بھرپور جوتے پڑیں گے۔ دیکھیں میری بات سنیں، یہ وقت وہ نہیں ہے کہ آپ اپنی مرضی سے فیصلے کر لیں۔ عوام نے صرف ووٹ جناب محترم عمران خان صاحب کو دیا ہے۔ جو آزاد عمران خان صاحب کی پارٹی سے غداری کر کے حلقہ بدلے گا، یقین کرے جوتوں سے اس کا منہ لال کر دے گی عوام اپنے حلقوں میں۔ تو میرے خیال میں یہ پرہیز کریں گے، ان کی سیاست نیست و نابود ہو جائے گی۔ جن لوگوں نے عمران خان کو چھوڑا تھا، دیکھیں ان کی پوزیشنیں آج کیا ہیں، اور جو جیتے ہیں وہ بھی ذمہ دار دوستوں کی محبت میں جیتے ہیں، وہ جیتے ہیں، اور وہ کہہ نہیں سکتے جناب ہم اپنے بازوؤں پر آئے۔ دیکھیں میری بات سنیں، پاکستان میں اب عوام بیدار ہو گئی ہے۔ عمران خان صاحب نے ایک ہی تو اچھا کام کیا، شعور دے دیا دنیا کو۔ تو گزارش میں یہ سمجھتا ہوں، میرا موقف یہ ہے کہ اگر زرداری صاحب چاہیں بھی عمران خان صاحب کے ساتھ، یا عمران خان صاحب یہ تجویز مان بھی لیں کہ ہم زرداری کے ساتھ گورنمنٹ بنا لیتے ہیں، مگر میں یہ سمجھتا ہوں، میری ذاتی رائے ہے، جو زرداری صاحب کے محبت والے لوگ ہیں، آپ میری بات سمجھتے ہیں، وہ کبھی بھی اجازت نہیں دیں گے، وہ ہمیشہ کہیں گے جاؤ نواز شریف کی طرف۔ تو میرے خیال میں ان کو مجبوری میں مل بیٹھ کر گورنمنٹ بنانے کی کوشش کرنی ہوگی۔ اب دیکھنا یہ ہے، اللہ تبارک تعالیٰ سچ کا تو ساتھ ہمیشہ دیتا ہے، حق کا ساتھ ہمیشہ اللہ تعالیٰ دیتا ہے۔ اور جو وہ 171 کی فگر ہے، جو پی ٹی آئی کے ممبرز ہیں جن کے ساتھ فراڈ ہوا ہے، جو 70 سے 80 سیٹوں کا، کہہ سکتے ہیں آپ اتنی سیٹوں کا، تو ان کے پاس جو 45 فارم ہیں ان کی موجودگی میں ہیں۔ تو میں یہ سمجھتا ہوں کہ اگر جج صاحبان مہربانی فرمائیں، اللہ کے خوف سے ڈریں اور آخرت سے ڈریں، تو وہ یہ فیصلے ان کی فیور میں کریں، تو عمران خان صاحب ببر شیر للکار کر وفاق میں اکیلے ہی گورنمنٹ بنا لے گا، اور پھر پتہ ہی ہے آپ کو، جب انڈیپینڈنٹ عمران خان کی گورنمنٹ بنے گی تو پھر کرپٹ لوگوں کا کیا حل ہوگا۔ یہ اپنی کرپشن بچانے کے لیے، اپنے آپ کو سیو کرنے کے لیے، دیکھیں 2 آپشن دیے گئے ہیں دوستوں کی طرف سے۔ کہا گیا ہے، دیکھیں زرداری چاہتا ہے کہ میں سندھ تک محدود رہوں، نواز شریف چاہتا ہے کہ میں پنجاب تک محدود رہوں، اور وہ نہیں چاہتے وفاق لینا۔ مگر انہوں نے کہا اچھا آپ لوگ نہیں آتے تو جو جیل میں لوگ بندہ پڑا ہے نا ایک، وہ بندہ پھر جیل میں بیٹھ کے گورنمنٹ بنا لے گا، پھر آپ لوگوں کے ساتھ جو ہوگا وہ آپ کو پتہ ہے۔ میری مراد یہ ہے کہ یہ بے بس ہیں، یہ اگر وفاق میں جائیں گے، اگر یہ گورنمنٹ بنانے میں، البتہ تو کامیاب نہیں ہوں گے، اگر ہوتے بھی ہیں تو یہ مجبوری میں جائیں گے، کچھ نہیں کر پائیں گے ملک پاکستان کے لیے، اور ذلیل و خوار ہو کر 1 سال کے اندر دوبارہ الیکشن دیکھ رہا ہوں میں، یہ کچھ ڈیلیور نہیں کر۔ دیکھیں آپ جب تحفظات دیتے ہیں، انڈیپینڈنٹ کو لے کے آتے ہیں، یس کو لے کے آتے ہیں، رائٹ کو لیتے آتے ہیں، رائٹ کو لے کے آتے ہیں، یس کو لے کے آتے ہیں، تو ان کے ساتھ اگر آپ بہت ساری چیزیں ان کو سہولتیں نہیں دیتے، ان کو کرپشن نہیں کرنے دیتے، ان کے معاملات کو چلنے نہیں دیتے، تو پھر وہ آپ کو تنگ کرتے ہیں۔ تو لہذا گزارش یہ ہے، دونوں ہی اس پوزیشن میں نہیں ہیں کہ ایمانداری سے گورنمنٹ بنا کے چلا سکے۔ ملک پاکستان کو کچھ ڈیلیور نہیں کریں گے یہ۔ اگر کوئی ڈیلیور کرے گا تو وہ ایک ہی ببر شیر ماں نے پیدا کیا، جس کا نام ہے عمران خان۔ میں وہ جرنلسٹ ہوں، وہ میں بھائی ہوں، میں ایمانداری سے، دیکھیں ساری زندگی ہم نے ان پارٹیوں کو ساتھ دیا، آج ہمیں سمجھ آ گئی ہے کہ ہمارے بچوں کا فیوچر، دیکھیں کوئی بندہ ملک سے باہر نہیں رہنا چاہتا۔ آج میرے ملک میں لا ہو، سسٹم ہو، ہمارے رزق کمانے کے لیے حلال ذریعے ہوں، ہمیں کرپشن نہ دینی پڑے، تو یقین کریں ہم 24 گھنٹے میں ٹکٹ کرا کے اپنے ملک میں آ کے ٹھہر جائیں۔ ہم یہاں بیٹھ کے کماتے ہیں اور اکثر پیسے بھیجتے ہیں، وہ اس لیے بھیجتے ہیں ہمارے ملک کا فائدہ ہو، ہمارے ملک کی عوام کا فائدہ ہو۔ آپ سب کو پتہ ہے اوورسیز جو پیسہ سالانہ آپ کو بھیجتے ہیں۔ تو میری مراد یہ ہے کہ ہم یہاں بیٹھے ضرور ہیں، ہم ضرور ان ملکوں کے سٹیزن ہیں، مگر ہمارا دل جو ہے پاکستان میں دھڑکتا ہے، اور ہم سب کے احترام عزت کرتے ہیں۔ آج تک میں نے کسی ادارے کے بارے میں کرٹیسزم نہیں کیا اور کسی کو غلط نہیں کہا۔ میں کہنے کا مقصد یہ ہے کہ اب دیکھیں عمران خان صاحب ہمارے محترم ہیں، اب ان کو کوئی مشورہ نہیں دے سکتے، سب کو ساتھ لے کر چلنا چاہیے۔ میری مراد وہ آپ سمجھتے ہیں کہ کم سے کم جو ادارے عزت کے حق میں ہیں ان کو اگر عزت دے دو، سارے معاملات، دیکھیں یہ باتیں پھر اپنی اپنی جگہ چلی جاتی ہیں۔ مگر اس وقت عمران خان صاحب کا موقف یہ ہے کہ میرا ساتھ دیا جائے، کیونکہ میں سچا کھڑا ہوں، تو میرے خیال میں عمران صاحب کی بات کو ماننا چاہیے۔ عمران خان صاحب ملک کے لیے درد رکھتے ہیں، سچے کھڑے اچھے انسان ہیں، اور وقت کے ولی آدمی ہیں، بڑے ایماندار آدمی ہیں۔ مجھے بتائیں کتنے انہوں نے سال حکومت کی، کوئی ان کی کرپشن ثابت کر دے، مجھے کچھ بتائیں۔ دیکھیں میری بات سنیں،
ان لوگوں نے ملک لوٹا ہے، توشہ خانہ کا جو بیڑا گھر کے زرداری نے اور نواز شریف نے کیا، کسی نے نہیں کیا۔ اور یہ بندے نے جو بھی کیا آپ کے سامنے سارا ملبہ اس پہ ڈال کے اس کو جیلوں میں ڈال دیا۔ برکہ یہ لمبی بحث ہے، تو میں چاہتا ہوں کہ ملک پاکستان کی تقدیر اگر کوئی بندہ بدلنا چاہتا ہے اس کا ساتھ دیا جائے۔ تو تھوڑا سا ہمدردی میں ایموشنل ہوا، کسی سیاستدان کے لیے نہیں یا عمران خان کے لیے نہیں، اپنے ملک کی عوام کے لیے۔ تو میرے ملک کی عوام بھوکی مار رہی ہے، میرے ملک کی عوام بڑی پریشان ہے، تو خدا را اس کے لیے سوچا جائے، ان کے لیے کچھ کیا جائے۔ لوگوں کے چولہے نہیں جلتے، بچیوں کے بال سفید ہو رہے ہیں، شادیوں سے قاصر ہیں، اخراجات نہیں ہیں، ماں باپ کے پاس علاج و معالجہ نہیں ہے، صحت تندرستی نہیں ہے، تعلیم نہیں ہے، کسی سیکٹر میں کوئی سہولتیں نہیں ہیں۔ تو خدا را کوشش کر کے ان کی فیور میں کچھ بہتر کرے۔ تو ناظرین آپ سب کا بہت شکریہ، اگر میری بات کسی کو ناگوار گزرے تو اس کے لیے معذرت۔ السلام علیکم، اور گیلانی کینیڈا چینل کو یاد رکھیں۔ اللہ حافظ۔